बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पीटीवी नेशनल मुल्तान। मैं हूं महविश इमरान। न्यूज़ बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताते चलें, पंजाब असेंबली के हल्का 52 समडियाल का ज़िमनी इलेक्शन मुस्लिम लीग नून की हिना अरशद वड़ाइच ने 78,419 वोटों के साथ जीत लिया। हिना अरशद के घर जश्न मनाया गया, आतिशबाजी हुई और कारकुनान ने भंगड़े डाले। हिना अरशद वड़ाइच ने पीटीआई के हिमायत याफ्ता फाखिर निशात घुमन को 30,449 वोटों के साथ हराया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने समडियाल के ज़िमनी इलेक्शन में कामयाबी पर पार्टी क़यादत और कारकुनान को मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने मुस्लिम लीग नून पर एतमाद के इजहार पर सियालकोट की आवाम का शुक्रिया अदा किया। शानदार कामयाबी पर कायद मोहम्मद नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने हिना अरशद वड़ाइच को मुबारकबाद दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने हिना अरशद वड़ाइच को हल्का 52 समडियाल का ज़िमनी इलेक्शन जीतने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आला ने कहा कि ज़िमनी इलेक्शन में शानदार कामयाबी अवाम की तरफ से हुकूमत की पॉलिसियों पर एतमाद है। उन्होंने कहा कि मैं समडियाल की अवाम का दिल की गहराइयों के साथ शुक्रिया अदा करती हूँ। एमडी ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन अफजाल भट्टी ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से मुलाकात की। ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन पंजाब को फ़ाल और मुतहरिक बनाने के लिए इक़दामात पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर आला ने कहा कि मुल्क से बाहर रहने वाले पाकिस्तानी पाकिस्तान का सरमाया हैं। वज़ीर आला ने हिदायत की है कि मुल्क से बाहर रहने वाले पाकिस्तानियों के मिसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएँ। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ ने लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग नून ने मुल्क की दिफा मजबूत बनाया, एटमी धमाके किए और मुल्क को मिसाइल टेक्नोलॉजी दी। मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि चीन के साथ मिलकर JF-17 थंडर बनाए। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमत ने अवाम को बहुत नुकसान पहुँचाया। कायद नून लीग ने कहा कि आज मुल्क बेहतरी के रास्ते पर चल पड़ा है, मईशत मजबूत हो रही है। उन्होंने कहा कि लोग काम करने के लिए वोटों को देते हैं। डेरा गाजी खान में पंजाब पुलिस ने खारजी दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई करते हुए सरहदी इलाके कोट मुबारक में 4 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया। खवारिज के खिलाफ कामयाब कार्रवाई पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अफसरान और अहलकारों को खैराज तहसीन पेश किया। और हुकूमत की कामयाब मुआशी पॉलिसी के समराज सामने आ रहे हैं। कारोबारी हफ्ते के आगाज़ पर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेज़ी देखी गई। 100 इंडेक्स में 700 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा हुआ। इंडेक्स 1,20,400 तक पहुंच गया। माहिरीन का कहना है कि शानदार हुकूमती पॉलिसियाँ पॉलिसी रेट में कमी की वजह से कारोबारी सरगर्मियों में तेज़ी आई है। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान ने अपने एक बयान में कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर नाकाम हुआ। उनके बयान पर पूरे भारत में तूफान बर्पा हो गया। सियासतदानों ने पार्लियामेंट का इजलास बुलाने का मुतालबा किया है। मोदी हुकूमत पर मुल्क को गुमराह करने का इल्ज़ाम लगाया गया। ऑपरेशन सिंदूर और उसके बाद के हालात पर दरोगोई बंद की जाए। कांग्रेस ने इल्ज़ाम लगाया कि मोदी हुकूमत ने अवाम से हक़ाइक़ छुपाए हैं। और निहत्ते फ़लस्तीनियों का कत्लेआम जारी है। गज़ा के एक इमदादी मरकज़ पर फ़ौज की तरफ से फायरिंग की वजह से मज़ीद 54 फ़लस्तीनी शहीद हो गए, जबकि 250 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। इमदाद की तकसीम का नया निज़ाम फ़लस्तीनियों के लिए मौत का जाल है। इमदाद की आड़ में फ़लस्तीनियों की खुदकुशी की जा रही है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की फोकल पर्सन बराए पोलियो उस्मा कारदार ने कहा कि वज़ीर आला की तरफ से पोलियो फ्री पंजाब के लिए ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि ज़िला मुल्तान अपनी जुग्राफी हैसियत की वजह से पोलियो के हवाले से हसास है। उन्होंने कहा कि हालिया पोलियो मुहिम के दौरान 10,20,000 से ज़ायद बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाना काबिल तहसीन बात है। उस्मा कारदार ने कहा कि दूसरे सूबों में पोलियो केसों की वजह से हुकूमत पंजाब सख्त इक़दाम कर रही है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला की खुसूसी हिदायत पर मैं मुख्तलिफ इज़ला के दौरे कर रही हूँ। उस्मा कारदार ने कहा कि डिप्टी कमिश्नर और उनकी टीम कामयाब मुहिम पर मुबारकबाद की मुस्तहिक है। नाज़रीन, ईद उल अज़हा करीब आते ही सुन्नत इब्राहिमी का फरीज़ा अदा करने के लिए शहरी अपने जानवरों की खूब देखभाल कर रहे हैं। रहीम याखाम में कुर्बानी के जानवरों के लिए चारे की दुकानें खुल गई हैं, जहां से शहरी अपने जानवरों के लिए खुराक खरीद रहे हैं। चारे की दुकानों पर जानवरों की खुराक की मुख्तलिफ इक़साम फ़रोख्त की जा रही हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं इशफाक अहमद।
عید الاضحیٰ کے قریب آتے ہی جانوروں کے چارے کی مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے۔ شہری اپنے قربانی کے جانوروں کے لیے چارہ خرید رہے ہیں تاکہ انہیں صحت مند رکھ سکیں۔ چارے کی بڑھتی ہوئی طلب کا فائدہ دکانداروں کو بھی پہنچ رہا ہے۔ ہمارے پاس مکئی کا چارہ بھی ہے اور جنتر کا بھی ہے۔ مکئی جو بڑے جانوروں کو کھلاتے ہیں، جنتر چھوٹے جانوروں کو، بکروں کو کھلاتے ہیں۔ شہری اپنے قربانی کے جانوروں کے لیے گھاس، جنتر، کھل، چوکر، مکئی اور دیگر غذائی اجزاء خرید رہے ہیں۔ چارہ لینے آئے ہوں، جنتر لینے آئے ہوں، بکرے بہت شوق سے کھاتے ہیں، میں نے بکرے رکھے ہوئے ہیں، قربانی کے جانور ہیں۔ قربانی کے جانور واسطے مکی کے پٹھے، کھل، ونڈا شنڈا، یہ جانور۔ ہمارے پاس بکرا ہے، ہم نے عید کی قربانی کے لیے لیا ہوا ہے، اور یہ چارہ لینے آئے ہیں مکئی کا، ٹھیک ہے، یہ ہم اپنے بکروں کو ڈالیں گے۔ عید قربان نہ صرف قربانی کی روح کو اجاگر کرتی ہے بلکہ اس میں معیشت کے کئی شعبوں کو بھی فروغ ملتا ہے۔ اشفاق احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، رحیم یار خان۔ عید قربا آتے ہی شہریوں نے بکر منڈیوں کا رخ کر لیا، جہاں جانور پال خوش دکھائی دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ شہری بھی جانوروں کی زیادہ قیمت سننے پر نالاں ہیں۔ بہاولپور کی مویشی منڈی میں کیا صورتحال ہے، بتائیں گے عبداللہ مختار اپنی اس رپورٹ میں۔ جیسے جیسے عید الاضحیٰ قریب آ رہی ہے، اسی کے ساتھ ہی بہاولپور کی بکر منڈیوں میں رونق بڑھتی جا رہی ہے، جہاں جانور اپنی خوبصورتی کے باعث شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی زیادہ قیمت ہونے کی وجہ سے شہری پریشان بھی دکھائی دیتے ہیں۔ اس سال 30-40 ہزار روپے ریٹ زیادہ ہے، بہت مہنگائی ہے۔ اس کا ریٹ سن کے باقی ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم کون سا بکرا ہم پرچیز کریں، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہم اس کے ریٹ سن کے ہی پریشان ہو گئے ہیں کہ ہم یہ قربانی کا فریضہ کیسے ادا کریں گے۔ منڈی میں ایک ایسا بکرا بھی موجود ہے جو اپنے وزن، خوبصورتی اور آسمان کو چھوتی قیمت کے باعث لوگوں کی خاص توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ دیسی گھیو، مکھن، دانے، کھیر، گھاس کھمدا کانی، ایتھے 5 لاکھ روپیہ اساں منگدے پیوں۔ پنجاب حکومت کی خصوصی ہدایات پر ضلع انتظامیہ نے ان منڈیوں میں سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات کیے ہیں، جبکہ جانوروں کی حفاظت کے لیے خصوصی میڈیکل کیمپس بھی قائم کیے گئے ہیں۔ پانی سمیت دیگر سہولیات بھی فراہم کی گئی ہیں۔ جانوروں کا ہر قسم کا علاج مفت، اس کے علاوہ جانور چیکنگ کے لیے پریگنینسی کی سہولت وہ بھی موجود ہے۔ قربانی کا مقصد سنت ابراہیمی پر عمل پیرا ہو کر ایثار نفس پیدا کرنا اور اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا ہے۔ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی مویشی منڈیاں تو سج گئی ہیں، تاہم شہری اس بات کے منتظر ہیں کہ منڈی کا بھاؤ ان کی پہنچ کے قریب تر ہو جائے تاکہ وہ بھی سنت ابراہیمی جیسے اہم فریضے کو ادا کر سکیں۔ عبداللہ مختار، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بہاولپور۔ ایشین اولمپک میں جیولن تھرو گولڈ میڈل جیتنے پر قومی ہیرو ارشد ندیم میاں چنو اپنے آبائی گاؤں 101-15L میں پہنچ گئے ہیں، جہاں ان کا شاندار استقبال ہوا۔ تفصیل بتا رہے ہیں خواجہ محمد کلیم۔ جیولن تھرو میں گولڈ میڈل اپنے نام کر کے پاکستان کا نام روشن کرنے والے ارشد ندیم اپنے گاؤں پہنچے تو ان کے عزیزوں اور گاؤں کے عوام نے قومی ہیرو کا فقید المثال استقبال کیا۔ ارشد ندیم کو ہار پہنائے گئے اور ان پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں۔ گھر پہنچنے پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ارشد ندیم نے کہا کہ وطن واپسی ان کے لیے ہمیشہ خوشی کا باعث ہوتی، عوام کی محبت اور جذبہ بے مثال ہے۔ انہوں نے کہا کہ میدان میں اترتے ہوئے میرے دل میں صرف ایک ہی جذبہ تھا کہ پاکستان کے لیے جیتنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میری کامیابی والدین کی دعاؤں، کوچ کی رہنمائی، حکومت کی مدد اور پوری قوم کی حمایت کا ثمر ہے۔ پنجاب گورنمنٹ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، پنجاب سپورٹس بورڈ کا، پاکستان سپورٹس بورڈ کا، ایتھلیٹک فیڈریشن کا اور وابڈا لیسکو کا، جنہوں نے مجھے جاب دی ہوئی ہے۔ اس کے بعد میں انشاءاللہ UK جا رہا ہوں ٹریننگ کے لیے، تو ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ کی الحمدللہ تیاری کروں گا، اور امید ہے کہ ابھی ماشاءاللہ تیاری میری ماشاءاللہ بڑی اچھی ہے، اور امید کروں گا ابھی 4 ماہ پڑے ہوئے بھرپور تیاری کروں گا۔ اس سے پہلے ارشد ندیم میاں چنو پہنچے تو وہاں بھی عوام نے ان کا شاندار استقبال کیا اور ان پر پھول نچھاور کیے۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میں اپنا گولڈ میڈل پاکستانی شہداء کے نام کرتا ہوں، جیولن تھرو کے فروغ کے لیے قوم کے نوجوانوں کی رہنمائی بھی کرتا رہوں گا۔ خواجہ کلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، میاں چنو۔ اور اب جانتے ہیں موسم کی صورتحال۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان اور اس کے ساتھ ساتھ کے علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج ملتان میں درجہ حرارت زیادہ سے زیادہ 41 اور کم سے کم 28 ڈگری سینٹی گریڈ، بہاولپور میں زیادہ سے زیادہ 41 اور کم سے کم 29 ڈگری سینٹی گریڈ، ڈیرہ غازی خان میں زیادہ سے زیادہ 41 اور کم سے کم 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ میں وشیم ران کو ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔